अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में हम बात करेंगे रैशनल ब्रेन और इमोशनल ब्रेन के हवाले से कि कैसे हमारा रैशनल और इमोशनल ब्रेन है जो कि मुख्तलिफ प्रोसेस के तहत इंफॉर्मेशन को इकट्ठी करता है, जमा करता है, कलेक्ट करता है और हम जो भी अपनी ज़िंदगी में फ़ैसला करते हैं, हमारा जो भी वर्क होता है उसके लिए हमें रैशनल ब्रेन और इमोशनल ब्रेन की मदद से हम उसे किसी भी वाक़े को, किसी भी चीज़ को देखते हैं, किसी भी मसले का हल निकालते हैं और फिर हम इस चीज़ को समझेंगे कि हमें कौन सा ब्रेन जो है वो बेहतर है और किस तरह से हम इन दोनों ब्रेन्स को यूज़ करते हुए बेहतर और ज़िंदगी और हिकमत अमली की तरफ आ सकते हैं। कैसे हम शऊर और दानाई के लेवल तक पहुंच सकते हैं। लॉजिकल ब्रेन के हवाले से अगर हम देखें, रैशनल ब्रेन के हवाले से देखें तो हमें कुछ हम थोड़ी सी इसके पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, 5 पॉइंट्स, जिसमें कि हम लॉजिकल ब्रेन को समझेंगे कि हमारा जो लॉजिकल या रैशनल ब्रेन है वो क्या है। इसमें पहला हमारा पॉइंट है लॉजिकल रीजनिंग। जो हमारा ब्रेन है जो कि रैशनल ब्रेन है, उसमें जो इम्पॉर्टेंट बात है वो क्या है कि ये किसी भी जो भी मालूमात हमारे जहन तक पहुंचती है उसका ये एक तज्ज़िया करता है, उसे एनालाइज करता है, सबूत को हासिल करने की कोशिश करता है। यानी किसी भी चीज़ पर उस वक्त यकीन करता है जब उसे बाकायदा तौर पर कोई प्रूफ मिलता है, कोई सबूत मिलता है कि हाँ जी इस पर यकीन किया जा सकता है। मुस्तनद अंदाज में फ़ैसले करता है, किसी भी चीज़ को तज्ज़िया करके उसके बारे में एनालाइज करके उसे एक सही जगह तक पहुंचाता है कि ये बात काबिल भरोसा है भी या नहीं है। सेकंड नंबर पर है ऑब्जेक्टिव थिंकिंग। ऑब्जेक्टिव थिंकिंग का मतलब है कि जब हम मुख्तलिफ़ पहलुओं की मदद से, मुख्तलिफ़ अंदाज़ फ़िक्र को अपना करके, मुख्तलिफ़ ज़ाविया निगाह से किसी भी चीज़ के हवाले से फ़ायदे और नुकसान को देखते हैं। जब हम इसका अपने यानी कि हमारा जो रैशनल माइंड है वो इस तरह से वर्क करता है कि हम गहराई के साथ चीज़ों का जायज़ा लेते हैं, मुख्तलिफ़ पर्सपेक्टिव से उसको देखते हैं, मुख्तलिफ़ अंदाज़े फ़िक्र को इस्तेमाल करते हैं और क्रिटिकली हर चीज़ का जायज़ा लेते हैं और गौर व फ़िक्र करते हैं और फिर उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। नंबर थर्ड हमारे पास है लैंग्वेज प्रोसेसिंग। मुख्तलिफ़ अंदाज़ में हम कम्युनिकेट करते हैं, मुख्तलिफ़ आइडियाज़ के हवाले से बात की जाती है और मुख्तलिफ़ यानी कि एक इजहार ख़याल के ज़रिए, ज़बान के मुख्तलिफ़ इजहार ख़याल के ज़रिए किसी भी मसले की पेचीदगी को जाना जाता है, उसके हल की कोशिश की जाती है और उसको मुख्तलिफ़ यानी कि ज़बान ही के ज़रिए हम किसी भी चीज़ को समझ सकते हैं। हम तक जो भी बात हम तक पहुंचती है, कम्युनिकेट हम करते हैं या हम किसी की भी कही हुई बात को समझते हैं तो वो उसी सूरत में हम समझ सकते हैं जब हमारा जो हमें वो ज़बान आती है। तो मुख्तलिफ़ यानी कि हमारी बॉडी लैंग्वेज भी उसके अंदर शामिल हो जाती है, हमारा जो अंदाज़ गुफ्तगू है, आवाज़ का उतार चढ़ाव है, उन सब की मदद से हमें अंदाज़ा होता है कि कोई मसला कितना ज़्यादा संगीन है, कितनी ज़्यादा उसकी अहमियत है हमारी ज़िंदगी में और कैसे हमें उसको डील करना है। नंबर फोर्थ हमारे पास है प्रॉब्लम सॉल्विंग। कि कोई भी अगर मसला हमारे पास आता है तो हमारा जो रैशनल ब्रेन है वो पेचीदा मसाइल को मुख्तलिफ़ छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम करके हल की तरफ लेकर जाता है और कोशिश ये की जाती है कि हमें हल फराहम किया जाए, मुकम्मल तौर पर हमारे जो हालात और वाक़यात हैं उनको साज़गार किया जाए और हमें हल की तरफ हमारा ब्रेन जो है वो लेकर चलता है, मुख्तलिफ़ हमें सॉल्यूशंस दिखाता है, मुख्तलिफ़ अंदाज़ में हमारे मसाइल को हल करने की कोशिश करता है और हमें एक मीनिंगफुल पार्ट्स दिखाता है कि किस तरह से हम इस मसले को हल कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। नंबर फिफ्थ हमारे पास है डिसीजन मेकिंग। कि हमें फ़ैसला करने की तरफ लेकर जाता है, फ़ैसला साजी करते हैं हम इख्तियारात को का जायज़ा लेकर और नताइज को मद्देनज़र रखते हुए मुदब्बिराना फ़ैसले का किस तरह से इंतख़ाब किया जाए, किस तरह से हम अपनी ज़बान में, अपने जो अल्फाज हैं उसमें और अपनी सोच में, अपने शऊर में हम आहंगी पैदा करें और किस तरह से हम किसी भी मसले को सुलझाने की तरफ जाएं, किस तरह से हम उसको कंसीडर करें, किस तरह से हम कॉन्सिक्यूज़ को देखें, किस तरह से हम एक जो डेलिब्रेट चॉइसेस हों वो हम ले सकें। तो ये सारा हमारा रैशनल ब्रेन है जिसमें कि हम सोच में एक गहराई होती है और हम थोड़ा सा मतलब सतही नौइयत से हटकर गहराई में किसी चीज़ का जायज़ा लेते हैं
اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سیکنڈ ہمارا ہے ایموشنل برین، جیسے لمبک سسٹم بھی کہا جاتا ہے۔ ایموشنل برین کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں پوائنٹس کو تو ہمارے پاس فرسٹ نمبر پر پوائنٹ ہے ایموشنل پروسیسنگ، کہ جو ہمارا ایموشنل برین ہے اس کے اندر جو ہے وہ جذبات کی مطلب ایک طرح سے اجارہ داری ہوتی ہے۔ ہمارے جذبات کو جو ہے وہ جذبات ہم پر حاوی ہوتے ہیں، جیسے کوئی بھی خوشی کا کوئی جذبہ ہوگا، غم کا ہوگا، دکھ کا ہوگا، خوف کا ہوگا، وہ ہمارے اوپر حاوی ہوتا ہے، اور ہم جو بھی فیصلہ کرتے ہیں، جو بھی کچھ سوچتے ہیں، پڑھتے ہیں، بولتے ہیں، اس پر ہمارے جذبات کا غلبہ ہوتا ہے، ہمارے جذبات اس کے اوپر حاوی ہوتے ہیں، اور ہم جو بھی کام کرتے ہیں وہ اپنے جذبات کے زیر اثر کرتے ہیں، جذبات کے زیر سایہ کرتے ہیں، اور ہماری جو مطلب ایک کوشش ہوتی ہے وہ رویہ جو ہوتا ہے وہ جذباتی ہوتا ہے۔ نمبر 2 ہمارے پاس ہے انٹیوشن، کہ جب ہمارا جو لمبک سسٹم ہے وہ بہتر کام کرتا ہے تو ہم کسی بھی مسئلے کو شعوری تجزیے کے ساتھ ہم فیصلہ کرتے ہیں، یعنی کہ ہم باقاعدہ اس کو نا ایک اپنی باطنی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم اس کو ہماری ایک انٹیوشن اسٹارٹ ہوتی ہے، اور ہم اندر سے ہمارے اپنے سوالات کا جواب ہمارے اندر سے ابھرتا ہے، ہم اپنے آپ سے کچھ حد تک کے کنیکٹڈ ہوتے ہیں اور اپنے اندر سے کچھ چیزوں کو ہم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ ایک طرح سے ہم اپنے گٹ لیول پر اپنی فیلنگز کی بنیاد پر فیصلہ کرتے ہیں، اور تھوڑے سے انٹیوٹیو ہوتے ہیں۔ اس کے بعد 4 نمبر پر ہمارے پاس ہے موٹیویشن، کہ جب ہم اپنے ایموشنل برین کے تھرو کام کرتے ہیں تو ہم موٹیویشن بھی اپنے جذبات اور اپنی ایموشنل جو ہماری ڈیزائرز ہوتی ہیں، جو ہمارے ریوارڈز ہوتے ہیں، جو ہماری نیڈز ہوتی ہیں، جو ہماری وانٹس ہوتی ہیں، انہی سے ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں، انہی کو ہم فلفل کرنا چاہتے ہیں، اور ہماری جو زندگی گزرتی ہے وہ ایک طرح سے جذبات ہی کے سہارے گزرتی ہے، اور ہم اپنی جذباتی کیفیات کی تسکین کے لیے جو بھی کام کرتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد 5 نمبر پر ہمارے پاس ہے امپلسو ریئیکشنز، کہ ہم فوری طور پر ریئیکٹ کرتے ہیں، بہت کوئک ہمارا ریئیکشن ہوتا ہے، بعض اوقات ہم بہت زیادہ بھی ریئیکٹ کر جاتے ہیں، کہ چھوٹی سی بات پر ہم بہت زیادہ جذباتی مطلب ہماری عکاسی ہونے لگتی ہے، جذباتی جو ہمارے محرکات ہیں وہ ہمیں کسی بھی حوالے سے منصوبہ بندی، گہری منصوبہ بندی، سوچ بوجھ کے ساتھ منصوبہ بندی نہیں کرنے دیتے، اور ہم جو ہیں وہ جذباتی رویوں کا شکار رہتے ہیں، اور سوچ بوجھ کے ساتھ ہم کام نہیں کرتے۔ تو اس طرح سے اگر ہم ایک اپنے کسی برین کے تھرو، یعنی کہ اگر ہم ریشنل برین کے تھرو کام کرتے ہیں، یا ہم اپنے جو ایموشنل برین ہے اس کے تھرو کام کرتے ہیں، کوئی بھی ایک برین اگر ہم یوز کرتے ہیں تو ہماری زندگی میں بیلنس نہیں ہوتا، ہم مختلف پرابلمس کا شکار رہتے ہیں۔ بہتر رویہ کیا ہے کہ ہم دونوں برینز کو استعمال کرتے ہوئے اپنے عقل و شعور کو استعمال کریں، اور اپنی جو ہمارا جو شعور ہے، ہماری جو عقل ہے، اس کی ہم جو مطلب اس کو ہم اپنے عقلی طور پر کام کرتے ہوئے اپنے جذباتی ذہن کی پرورش کرنا، یہ ایک امپورٹنٹ ترین رول ہے یا ایک بات ہے، کہ جب ہم اپنے عقل کو بھی استعمال کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے جذبات اور احساسات کا بھی خیال کرتے ہیں۔ بالکل ایسا نہیں ہوتا کہ ہم نے اپنے جذبات اور احساسات سے اپنا دامن چھڑا لیا ہے اور ہمارے اندر کوئی کسی قسم کے احساسات ہی رونما نہیں ہو رہے، بلکہ ہم دونوں کو ملا کر کے کام کرتے ہیں، تو یہ کہلاتا ہے مڈ برین کو ایکٹیویٹ کر لینا، یا مڈ برین کے ذریعے کام کرنا۔ اور اس طرح سے جب ہم کام کرتے ہیں تو ہم اپنے جذبات اور اپنے شعور دونوں کو ملا کر کے بہتر رزلٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارا جو ریشنل برین ہے وہ معلومات کو کسی بھی حوالے سے، کسی بھی مسئلہ، پرابلم، کوئی بھی بات ہو، اسے منطقی انداز میں دیکھتا ہے، اور جو ہمارا ایموشنل برین ہے وہ معلومات کو جذبات کے سہارے پر دیکھتا ہے۔ تو ہمیں دونوں کو استعمال کرتے ہوئے مڈ برین سے کام لینا ہے، اور اپنے عقل کو اپنے جذباتی رویوں کی پرورش کے لیے استعمال کرنا ہے، اور اپنے جذبات کو بھی اہمیت دینی ہے، ان کو بھی اہم سمجھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی شعوری لیول کو بھی بلند کرتے چلے جانا ہے، تاکہ ہم بہتر رزلٹس پا سکیں اور اپنی زندگی کو بیلنس کر سکیں، اور ہم کسی بھی انفارمیشن کو، کسی بھی معلومات کو، اور ہم بہتر انداز میں اپنے ایموشنز اور اپنی انٹیلیجنس کے سہارے پر استعمال کرتے ہوئے، دونوں کو کام میں لاتے ہوئے
ایک ویل بینگنس کی طرف جائیں اور اپنی زندگی کو ہم خوشگوار اور متاثر کن بنا سکیں. تو اس کے لیے ہمیں مڈ برین کو یوز کرنا ہے اور تاکہ ہم بہتر نتائج کی طرف جا سکیں. تو آج کی ویڈیو میں یقیناً آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. اگلی نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے بہت جلد ملاقات ہوگی. میں ان تمام لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں جو ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں اور ہمارے چینل کو لائک کرتے ہیں. اللہ